आपकी मुलाकात पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री की एक ऐसी फनकारा से करवा रहे हैं जिन्हें हम सब बहुत पसंद करते हैं। बेशुमार फिल्मों में काम किया, अपने किरदार में जिंदा रहती हैं, बेशुमार अवार्ड्स हासिल किए, बैनुल अक़वामी शोहरत याफ्ता हमारे फिल्मों की फनकारा। मुझे लोगों की परवाह नहीं, सनी की जिद ने मुझे चारों तरफ से घेर लिया है। जादू तेरे प्यार ने किया है, मेरा दिल ले लिया है। पापा, पापा। शोर ना करो बेटी। डॉक्टर नाना, आपके हाथ से पापा का हाथ क्यों गिर गया? मेरी जान ले ले, लेकिन मेरे पापा को बचा ले। कभी हमने लड़ाई न होगी, इकरार करे हम दोनों, बन जाएगा जहां में, ऐसा प्यार करे हम दोनों। आपकी तालियों में तशरीफ ला रही है बाबरा शरीफ। ऐसे क्यों देख रहे हैं? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। जरा सा माइक से नजदीक आ जाइए। कैसे मिजाज हैं बाबरा आपके? ठीक है। अच्छी हैं आप? जी, आपको कुछ शक है? जी कुछ नहीं। एक बात बताइए, आपकी जिंदगी में ये मिस इतना अहम क्यों है? जब आपने टेलीविजन पे पहला प्रोग्राम किया, उस ड्रामे का नाम था मिस 4 o'clock। उसके बाद आपकी फिल्में आई, मिस कोलंबो, मिस सिंगापुर, मिस हांगकांग। ये सिलसिला कहाँ तक चलेगा? उसके बाद फिर एक सिलसिला आया कि जी वो दूसरी जो फिल्में थी, लेडी कमांडो, लेडी स्मगलर। तो ये सिलसिला टूटेगा कहाँ पर? अब तो आंटी जूडो और आंटी कराटे ही रह गए। आप लोगों को आवाज आ रही है इनकी? सही कम आ रही है ना? जरा सा नजदीक आ रही है, माइक से नजदीक। आप किसके नजदीक कह रहे हैं, माइक के या? क्या कहा है आपने? कुछ नहीं। आप मुस्कुरा रहे हैं बैठे हुए, क्या कहा था इन्होंने? अच्छा खैर छोड़िए, आप इतनी शरारती क्यों अपनी आम जिंदगी? किसने कहा आपको? मैं कह रहा हूँ। कैसे? आपके साथ एक फिल्म में काम करने का इत्तेफाक हुआ था। सेट पर आप कभी चैन से नहीं बैठती। ओह अच्छा। हाँ। शरारतें, पानी गिरा दिया, कोक की बोतल में मक्खी डाल दी। आपको कोई एतराज है? जी कोई एतराज है आपको? नहीं, मुझे क्या एतराज हो सकता है? आप किसी का सर फाड़ दें, मुझे क्या एतराज हो सकता है? भाई बंदे को थोड़ा सा लाइवली तो होना ही चाहिए ना। अगर आप नहीं है तो मेरे में तो ऐसी आदत है। और अगर आप मेरी नेचर के बारे में जानना चाहते हैं तो मैं इतना कहूँगी कि मैं थोड़ी सी जल्दबाज हूँ। यानी अगर मैं कोई वीडियो फिल्म देखने जा रही हूँ तो मैं उसका एंड पहले देख लेती हूँ। माशाअल्लाह। इंशाल्लाह। और अगर मैं कोई बुक पढ़ने जा रही हूँ तो उसका एंड पहले से पढ़ लेती हूँ। तो आप मेरी नेचर के बारे में जानना चाह रहे थे ना? जी हाँ, मैं नेचर के बारे में। अच्छा चलिए, हटते हैं नेचर से थोड़ा सा अननेचुरल होते हैं। ये बताइए कि आपको फिल्मी दुनिया में किसने इंट्रोड्यूस किया? मुझे शमी मारा बाजी। अच्छा, बहुत सारे मुल्कों की सैर कर ली होगी शूटिंग के सिलसिले में? जी हाँ। कहाँ गई हैं? बहुत सारी जगहों पे गए हैं। अब काफी टाइम लग जाएगा अगर बताना शुरू करें। कभी जिंदगी में ऐसा हुआ कि किसी को देख के आप बहुत हंसी हो, किसी बात पे, किसी चीज पे बहुत हंसी हो? जी हाँ, हंसी हूँ काफी दफे। अच्छा, कैसे हंसती हैं आप? क्या मतलब कैसे? मतलब हंसी आई किस बात पे? मैं आपकी? अच्छा, किस बात पे? हाँ। क्यों बताऊं मैं आपको? ये मेरी अपनी पर्सनल ये बात है। क्यों मैं आपको बताऊं कि क्यों हंसी आई? मतलब हर बात आपकी पर्सनल है, कुछ ना पूछूं, ये क्या बात हुई? मतलब लोग जानना चाहेंगे कि ऐसी कौन सी बात थी कि जिस पे आपको हंसी आई? अच्छा, तो मैं आपको बताती हूँ कि जब मैंने आपको पहली बार देखा था तो मुझे उस वक्त हंसी आई थी बहुत। और मैं भी अपने बारे में बता दूं कि जब मैंने आपको पहली दफा देखा था तो मैं बहुत रोया था। अच्छा, एक बात बाबरा आपके बारे में और है कि आप मेकअप बहुत कम करती।
میک اپ کا استعمال کم کرتے ہیں, ورنہ زیادہ تر ہیروئنس کو فلم کے دیکھا ہے کہ وہ چاہے اپنے رول پہ توجہ دیں یا نہ دیں لیکن اپنے میک اپ پہ بہت زیادہ توجہ دیتی ہیں, لیکن آپ میں ایسی کوئی بات نظر نہیں آتی. دیکھیے میں جس پروفیشن میں ہوں اس میں زیادہ وقت ہمیں میک اپ میں رہنا پڑتا ہے اور انسان تنگ بھی آ جاتا ہے. ویسے بھی مجھے میک اپ کا کوئی زیادہ شوق نہیں اور مجھے سوٹ بھی نہیں کرتا, اور میرا رنگ آپ جیسا سانولا بھی نہیں ہے کہ مجھے زیادہ ضرورت پڑے گی. مطلب آگے سوالات کروں آپ سے میں؟ اچھا ایک بات بتائیے, اتنے سارے ایکٹرز اور ایکٹریسز کے ساتھ آپ نے کام کیا, کوئی ایسا اداکار جس کے ساتھ کام کر کے بہت لطف آیا ہو آپ کو؟ جی ہاں بہت سے ہیں. جی بہت سے ہیں ایسے. یہ ڈپلومیٹک سٹیٹمنٹ ہر آرٹسٹ دیتا ہے کہ سارے ہی بہت اچھے ہیں, کسی ایک کا نام پوچھا ہے میں نے, اگر آپ میرا سوال دھیان سے سن لیں. ندیم صاحب کے ساتھ کام کر کے بہت اچھا. مطلب باقی سب کو کام نہیں آتا اور جو دوسرے ہیں؟ نہیں پھر آپ دیکھیے نا وہی بات, جب میں نے یہ کہا کہ سبھی بہت اچھے ہیں تو پھر آغا طالب صاحب اور محمد علی صاحب اور سب کا نام گنا دیں ورنہ بعد میں شکایت ہوگی لوگوں کو. اچھا ٹیلی ویژن پر آپ نہیں آتے, یہ پہلی دفعہ ایسا اتفاق ہے کہ آپ ٹیلی ویژن پہ انٹرویو دے رہی ہیں. جی تو انٹرویو کیوں نہیں دیتی آپ, اور آج کیسے راضی ہو گئی آپ انٹرویو کے لیے؟ ایسا ہوتا ہے کہ انسان زندگی میں کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کو انسان انکار نہیں کر سکتا. آپ کیوں خوش ہو رہے ہیں؟ میں عمران صاحب کی بات کر رہی ہوں. بتائیے, بلوایا NTM کے ذریعے ہم نے, نام آپ عمران خان کا لے رہی ہیں. نہیں تو کیا ہو سکتا ہے. اچھا نہیں سیریسلی واقعی ٹیلی ویژن پہ آپ کیوں نہیں دیتی ہیں انٹرویو؟ مذاق برطرف, بالکل سنجیدگی سے. نہیں ایسی تو کوئی بات نہیں ہے, ٹیلی ویژن کے ساتھ میرا کوئی کیا کہنا چاہیے ناراضگی نہیں ہے, لیکن کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جب بھی انہوں نے مجھے بلوایا میں ملک سے باہر ہوتی ہوں یا میں شوٹنگ میں بزی ہوتی ہوں تو میں جا نہیں سکتی, اس وجہ سے یہ اتفاق ہو گیا ہوگا, ورنہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. اچھا مطلب کوئی ناراضگی تو نہیں؟ نہیں ناراضگی کس ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ صاحب کوئی ناراضگی تو نہیں ہو گئی ہے کہ آپ ٹیلی ویژن پر نہیں آتی ہیں. پاکستانی فلموں کے مستقبل کے بارے میں کچھ کہیں گی؟ آپ اتنی سیزنڈ آرٹسٹ ہیں, اتنی فلموں میں کام کیا ہے آپ نے, تو جو حال ہے آج کل انڈسٹری کا, تو اس کے مستقبل پہ کچھ کہنا چاہتی ہیں, کچھ کہیں گی آپ؟ نہیں میں کچھ نہیں کہنا چاہوں گی, کیونکہ اپنی ہی برائی کرنا اچھا نہیں لگتا. مطلب اچھی دیکھیں, میرا مطلب یہ ہے کہ ہماری فلمیں جو ہیں اتنی اچھی نہیں بن رہی جتنی پہلے بنتی تھیں. وہ شاید ملکی حالات کی وجہ سے ہیں یا جو بھی کچھ ہے, پہلے اچھی فلمیں بنا کرتی تھی, لوگوں کا بھی یہی خیال ہے اور میرا بھی. تو یہ کہ اللہ سے دعا ہے کہ اچھی ہوں, ہماری انڈسٹری ترقی کرے, لیکن ابھی فی الحال ایسے کوئی چانس نظر نہیں آتا. اچھا ایک گانا ہے جو خواہش ہے میرے دل میں کہ وہ آپ کے گھر میں, وہ گانا ہم کب سنیں گے؟ کون سا؟ میرے نیہر سے آج مجھے آیا یہ پیلا جوڑا, یہ ہری ہری چوڑیاں. آپ کو بھی یہی سوال کیا تھا عمران صاحب نے؟ جی آپ کو یہ سوال کیا تھا انہوں نے؟ نہیں میں آپ سے پوچھ رہا ہوں. نہیں میں مجھے ویسے اس کانورسیشن سے باہر ہی رکھیں, مجھے یہ کوئی سمجھ نہیں آ رہی اس کی. اچھا کیا کہہ رہے تھے آپ؟ یہ گانا جو ہے میرے نیہر سے آج مجھے آیا یہ پیلا جوڑا, کبھی نہیں سنا آپ نے؟ تو آپ راضی تو ہو نا؟ یہ آپ نے کچھ مایوب بات نہیں کر دی اس طرح سے ٹیلی ویژن پہ ڈائریکٹ؟ نہیں دیکھیے بھائیوں کو ہی تو فکر ہوتی ہے بہنوں کی, اس لیے میں نے کہا تھا. عمران, شو کے بعد مجھے آپ سے ایک بات کرنی ہے.